मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हिंदुस्तान के हिंदू राजाओं की आपस की कशमकश, हसद और एक दूसरे के साथ खाना जंगी की वजह से कैसे एक बाहर से आने वाले हमला आवर ने माल और दौलत को अपने साथ ले जाने के अलावा कैसे हिंदुस्तान पर मुस्तकिल कब्जा कर लिया और यहाँ अपनी एक हुकूमत कायम कर ली, जिसके बाद बाहर से आने वाले हमला आवरों के लिए एक रास्ता खुल गया और हिंदुस्तान 1000 साल तक बाहर से आने वाले हमला आवरों का एक मुल्क बन गया, जहां इन्होंने खूब दिल खोल कर बादशाही की और अपने अहकाम और कानून भी नाफिज किए। बाहर से आने वाले हमला आवरों ने हिंदुस्तान पर अपनी सुल्तनत कैसे कायम की और कौन से हिंदू राजाओं ने आपस की खाना जंगी की वजह से इनकी राह हमवार की। ये सब कुछ जानने के लिए हमारी इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको इस तरह की तारीखी, दिलचस्प और मालूमात से भरपूर वीडियोस बाकायदगी से मिलती रहें और आपके इल्म में इजाफा हो। तो आइए हम आपको बताते हैं कि ये सब कुछ कैसे मुमकिन हुआ। अफगानिस्तान में तुर्क ख़ानदान के बादशाहों को हुकूमत बनाए हुए कोई 150 साल हो गए थे कि गौर के अफगानों ने इनको ज़ैर किया। गौर अफगानिस्तान के शुमाल मगरब में एक छोटा सा मुल्क था। इस वक्त मोहम्मद शहाबुद्दीन, जो तारीख में मोहम्मद गौरी के नाम से मशहूर है, यहाँ का बादशाह था। महमूद गजनवी की तरह ये भी बड़ा दिलावर और जंगजू था। इसने भी उम्र भर शुमाली हिंदुस्तान पर हमले किए, मगर सिर्फ फर्क इतना है कि इसका मकसद हिंदुस्तान की दौलत अपने साथ ले जाना ही ना था, बल्कि ये हिंदुस्तान को फतह करके इसमें अपनी मुस्तकिल बादशाहत कायम करना चाहता था। इस वक्त शुमाली हिंदुस्तान में राजपूतों की 4 बड़ी सुल्तनतें थी। तनवार राजपूतों की बड़ी राजधानी दिल्ली थी, चौहानों की अजमेर, राठौरों की कनौज और बघीलों की गुजरात। दिल्ली के तनवार राजा का कोई बेटा ना था। इसने अपने नवासे पृथ्वी राज को, जो कि बहादुर, जवान और चौहानों का सरताज था, गोद ले लिया। चुनाचे जब दिल्ली का राजा मर गया तो पृथ्वीराज दिल्ली और अजमेर दोनों सुल्तनतों का मालिक हो गया। राठौरों का राजा जयचंद भी दिल्ली के तनवार राजा का नवासा था। पृथ्वीराज के गोद लिए जाने में इसने अपनी बड़ी हकतलफी समझी और पृथ्वीराज से सख्त हसद करने लगा। शहाबुद्दीन ने सन 1191 में हिंदुस्तान पर हमला किया और सीधा दिल्ली की तरफ हो लिया। पृथ्वीराज, जो दिल्ली और अजमेर का राजा था, बहुत से राजपूत राजाओं के दिल्ली से 80 मील थानेसर के मकाम पर एक बड़ा भारी लश्कर लेकर शहाबुद्दीन के सामने हुआ। राजपूतों ने मर्दानगी का हक अदा किया और अफगानों को शिकस्त फाश दी। शहाबुद्दीन गौरी बमुश्किल जान बचाकर भाग गया। 40 मील तक राजपूतों ने अफगान फौज का ताकुब किया और जो अफगान जिंदा बचे सिंध पार भाग गए। शहाबुद्दीन के जाने के बाद जयचंद, जो कि पृथ्वीराज से बहुत सख्त हसद करता था, क्योंकि वो समझता था कि पृथ्वीराज ने उसका हक़े सुल्तनत यानी कि बादशाही छीन ली है, उसने अपनी एक हसीन बेटी सजुक्ता के स्वयंवर का ऐलान किया। बड़े बड़े राजा और सरदार जमा हुए और सजुक्ता को इजाज़त दे दी गई कि जिसे चाहे अपना शौहर बना ले। इसी मौके पर जयचंद ने राजा धीराज होने का दावा किया और तमाम राजपूत राजाओं को अपना ताबे समझकर इनके नाम दावती रुक्के जारी किए। इस तकरीब में पृथ्वीराज के लिए दरबानी का ओहदा तजवीज़ किया गया। पृथ्वीराज जयचंद की लड़की पर आशिक था। मेहमानों की तरह बुलाया जाता तो ज़रूर दावत में शामिल होता, लेकिन ये बड़ा मगरूर था। दरबान बनकर जाने से साफ इनकार कर गया। ज़ियाफत के दिन जब जयचंद ने पृथ्वीराज को हाजिर ना पाया तो इसका बुत बनवाकर अपने महल के दरवाजे पर खड़ा कर दिया और स्वयंवर की कार्रवाई शुरू हुई। जो राजा दूर दराज सफ़र करके इस उम्मीद में आए थे कि सजुक्ता हमको पसंद करेगी, एक सफ में खड़े हो गए
اور سجکتا کو اجازت ہوئی کہ ان کے بیچ سے گزرے اور جسے چاہے اپنا خاوند بنا لے۔ سجکتا کے ہاتھ میں پھولوں کی مالا تھی، وہ دیکھتی بالتی صف کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک چلی گئی اور دروازے پر جا کر پرتھوی راج کی مورت کے گلے میں مالا ڈال دی۔ پرتھوی راج بھی بھیس بدل کر اپنے چند سپاہیوں کے ساتھ موجود تھا، فوراً وہاں پہ گھس گیا اور سجکتا کا ہاتھ پکڑ کر تیزی سے گھوڑے پر بیٹھ کر اس کو دلی کی طرف لے اڑا۔ جے چند نے اپنی بیٹی کے اغوا پر پرتھوی راج سے لڑائی کی مگر کوئی سرخروئی حاصل نہ کی۔ اس وقت غصے میں بھر کر کمینے پن سے اس نے شہاب الدین غوری کو پیغام دیا کہ آپ ایک بار دلی پر پھر حملہ کریں اور میں آپ کی مدد کروں گا۔ شہاب الدین غوری پہلے ہی سے بڑا بھاری لشکر جمع کیے بیٹھا تھا۔ شہاب الدین نے ان غوری سرداروں اور سپہ سالاروں کی بڑی مٹی پلید کی تھی جو تانیسر کے میدان سے بھاگ گئے تھے۔ اس نے ان کے منہ میں گوبر بھروا کر ان کے منہ کو بند کر دیا تھا اور گدھوں پر بٹھا کر ان کو شہر سے نکالا تھا۔ جے چند کا پیغام ملتے ہی سن 1193 میں پھر شہاب الدین غوری دلی کی طرف روانہ ہوا۔ 1.5 لاکھ سپاہی عمدہ افغانی گھوڑوں پر سوار اس کے ہمراہ تھے۔ اس دفعہ جے چند اور راٹھور راجہ پرتھوی راج کی مدد کو نہ آئے۔ پرتھوی راج چوہانوں کو لے کر تانیسر کے میدان پر دوبارہ شہاب الدین سے پنجہ آزمائی کے لیے آ گیا۔ چوہان اپنے راجہ اور اپنے ملک کے نام پر خوب جان توڑ کر لڑے، مگر افغان جو تند اور جان باز سپاہی تھے ان پر غالب آ گئے۔ راجپوت بھاگ گئے اور پرتھوی راج مارا گیا۔ پرتھوی راج کی رانی جے چند کی بیٹی خاوند کی چتا میں جل کر ستی ہو گئی۔ محمد غوری نے پہلے دلی لیا، پھر اجمیر، بعد میں وہ بہت سا لوٹ کا مال ہمراہ لے کر غزنی چلا گیا اور اپنے نائب قطب الدین ایبک کو ہندوستان میں ان صوبوں کی حکومت اور انتظام کے لیے چھوڑ گیا جو اس نے فتح کیے تھے۔ 1194 میں شہاب الدین پھر ہندوستان آیا اور اس دفعہ اس نے جے چند جس نے اس کو ہندوستان پر حملے کی دعوت دی تھی اور پرتھوی راج کو دھوکہ دیا تھا، اسی پر ہی حملہ کر دیا۔ جے چند بڑی دلیری اور بہادری کے ساتھ لڑا مگر چوہانوں کی مدد کے بغیر افغانوں سے جنگ ہار گیا۔ پرتھوی راج کی طرح یہ بھی مارا گیا۔ غوریوں نے کنوج اور بنارس دونوں لے لیے اور شہروں کا تو کیا ذکر ہے، ایک بنارس ہی میں انہوں نے 1000 سے زیادہ بت توڑ دیے اور لوٹ مار کے سامان کو 4000 اونٹوں پر لاد کر لے گئے۔ راٹھور اور شمالی ہندوستان کی کئی اور راجپوت قومیں اس وقت گنگا جمنا کے اس علاقے سے جہاں ان کے آباء و اجداد ہزاروں برس پہلے آباد تھے اٹھ کھڑی ہوئی اور اپنے خاندانوں، مال و اسباب، جانور اور مویشی کو لے کر جنوب کی طرف مارواڑ اور ارولی پہاڑ کے اس علاقے میں چلی گئی جو ان کی وجہ سے آج کل راجپوتانہ کہلاتا ہے۔ شہاب الدین محمد غوری اور اس کے جرنیلوں نے قریب سارا شمالی ہندوستان زیر کر لیا۔ ان میں سے ایک نے جس کا نام بختیار خلجی تھا، اس نے سن 1199 میں اودھ اور بہار کو اور سن 1203 میں بنگال کو فتح کر لیا۔ اس زمانے میں بنگال کا پایہ تخت ایک شہر تھا جس کا نام لکھنوتی تھا۔ افغانوں نے اس کا نام بدل کر اپنے غور کے نام پر اس کا نام گور رکھ دیا جو بگڑ کر بعد میں گوڑ بنگال کہلانے لگا۔ بوڑھا بنگالی راجہ لکشمن سین غوریوں کے حملے کے وقت اپنے محل میں بیٹھا کھانا کھا رہا تھا کہ افغان فوجیں اس کے محل میں گھس گئیں اور اس کے پکڑے جانے میں کوئی بات باقی نہیں تھی، مگر یہ ایک چور دروازے سے نکل کر بھاگ کر اڑیسہ میں پہنچا اور باقی عمر یہیں جگناتھ جی کے مندر میں اپنے معبود کی سیوا میں بسر کر دی۔ اس کے بعد غوریوں نے گجرات کے بگیلے راجپوت کو فتح کیا اور پھر گوالیار بھی لے لیا، مگر مالوا فتح نہ ہوا۔ ہندوستان کی آخری مہم کے بعد شہاب الدین محمد غوری پنجاب کے راستے اپنے وطن کو واپس جا رہا تھا کہ ایک پہاڑی قوم کے لوگوں نے جسے گکھڑ کہتے ہیں رات کے وقت اسے خیمے میں سوتے ہوئے مار دیا
اس کی فوج اس کی لاش کو اپنے ساتھ ہی غزنی لے گئی اور وہاں اس کو دفن کر دیا۔ اس کی وفات پر اس کا نائب قطب الدین ایبک ہندوستان کے مفتوحہ علاقوں کا خود مختار حاکم اور مالک ہو کر دلی کا سلطان بن بیٹھا۔ ہندوستان کا پہلا فاتح، جسے واقعی میں فاتح کہنا چاہیے، شہاب الدین محمد غوری تھا۔ محمود غزنوی کی طرح ہندوستان کی دولت سمیٹ کر غزنی میں جا بیٹھنا اس کا مقصد نہ تھا۔ یہ ہند پر حکومت کرنے آیا تھا اور بالآخر اپنے منصوبے میں کامیاب ہو کر رہا۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے۔